بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فريندز، ويلكم باك تو ماي شانل. فاشن ورلد فريندز، فاشن ورلد پہ آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. کیسے آپ سب لوگ، امید کرتی ہوں کہ خیریت ہوں گے. فرینڈس، چلیے ویڈیو کی طرف دیکھتے ہیں. ویڈیو میں آج میں آپ کو کے لیے بہت ہی پیارے اور بہت ہی خوبصورت لیڈیز کے لیے ہیل سینڈل ڈیزائن کے آئیڈیاز لے کے آئی ہوں، جو کہ میں امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئیں گے. میری ویڈیو کو مکمل ضرور دیکھیے گا، کیونکہ مکمل ویڈیو میں آپ کو اس طرح کے پیارے خوبصورت سے ہیل سینڈل ڈیزائن کے آئیڈیاز ملنے والے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ کتنی پیاری لگ رہی ہے اور یہ بھی بہت زیادہ پیاری ہے. تو فرینڈس، ابھی تک جن لوگوں نے میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے، وہ لوگ پلیز جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل سبسکرائب کر دیا ہے، ان لوگوں کو میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا، تاکہ میری ہر نئے ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے اور آپ لوگ سب سے پہلے میرے ویڈیو کو دیکھ سکیں، اس طرح کے پیارے نئے خوبصورت اچھے اچھے سے آئیڈیاز حاصل کر سکیں ہیل سینڈل ڈیزائن کے. اور کافی زیادہ آئیڈیاز ہیں میرے چینل پہ آپ کو ملیں گے. امید کرتی ہوں ویڈیو چلو گئی ہوگی. ویڈیو چلو لگتا ہے اس ویڈیو کو لائک چو کیجیے گا، ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا اپنے گھر والوں میں، دوستوں میں، تاکہ وہ لوگ بھی خوبصورت سے آئیڈیاز کو دیکھ کر ان کا فائدہ اٹھا سکے، اپنے لیے بھی اس طرح کے پیارے خوبصورت سینڈلس لے سکے. چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر ضرور کیجیے گا. اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں میرے چینل فیشن سے ریلیٹڈ ہے، اور فیشن سے ریلیٹڈ اگر آپ کے پاس کوئی بھی آئیڈیا بچانے کے لیے تو مجھے ضرور دیجیے گا، تاکہ میں نیکسٹ ویڈیو اپلوڈ کروں، آپ لوگ دیکھیں، دوسرے لوگ دیکھیں اور میرے بک فائدہ اٹھا سکے اسے دیکھ کر. فرینڈز، آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا، تو ہم یہاں دیکھ کر اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو کا آئیڈیا ضرور دیجیے گا، نیکسٹ ویڈیو لے کر حاضر ہوں گی. نیکسٹ ویڈیو تک آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا، نیکسٹ ویڈیو کا آئیڈیا بھی ضرور دیجیے گا کہ میں نیکسٹ ویڈیو کس سے ریلیٹڈ لگاؤں. میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر، کمنٹ شروع کیجیے گا. کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسے لگی. فرینڈز، تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ، بائے بائے.